अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट मुशर्रत शकील और आज देख रहे हैं आप मेरा लाइव। जैसा कि आपको पता है कि मैं लाइव नहीं जाती हूँ, लेकिन आज कुछ वजूहात थी जिसकी वजह से मुझे और हम सबको, जो हमारी एक टीम है, उनको लाइव आना पड़ा। सबसे पहले जो कि तारुफ के मोहताज तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको तारुफ करवा देती हूँ। मेरे सीधी राइट साइड पे मेरे इमरान जावेद कुरैशी साहब हैं, सीनियर एडवोकेट। उनके साथ रामे साहब, फ़याज़ रामे साहब मौजूद हैं, जो कि आजकल आप देख भी रहे होंगे बड़ी फॉर्म में आए हुए हैं। तो और मेरे जो लेफ़्ट साइड पे हैं वो मेरे साथ हैं असद अब्बास जाफरी साहब और उनके साथ मौजूद हैं असगर साहब। आज जो हम बात करने आए हैं यहाँ पे, सबसे पहले तो मैं आप सबको ये कहना चाहूँगी कि ये जो आप टीम देख रहे हैं, ये टीम जैसे डे 1 से एक थी और आज भी वैसे ही है। और अगर कुछ लोगों की खुशफहमी है या गलत फहमी है, वो ये समझ रहे हैं कि हम में से कोई भी जो है वो मगविया बची के केस से पीछे हट गया, तो ये आप देख सकते हैं कि हम सब इकट्ठे थे, इकट्ठे हैं और इकट्ठे ही रहेंगे। सबसे पहले तो आज आप लोगों को शायद खबर मिल गई होगी कि जो आज चालान जो है वो मुल्ज़िम ज़हीर की तरफ से एक पेश किया गया था, जो उन्होंने कहा था कि चालान को कैंसिल किया जाए, यानी कि वो चालान के अगेंस्ट किया था। तो वो जो उनकी दरख्वास्त थी वो आज मुस्तरद हुई है और इंशाल्लाह ताला आने वाले वक्तों में, यानी कि अगला जो फ़ैसला आएगा, हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि वो जो इन्होंने MLO के लिए किया हुआ कि जी MLO ना हो, तो उसके ख़िलाफ़ भी इन्होंने एप्लीकेशन दी हुई है। तो वो भी इंशाल्लाह ताला जो जिब्रान नासिर साहब जो हैं वो इंशाल्लाह उस चीज़ में भी कामयाब होंगे। और हमारे जिब्रान साहब ने, आपने देखा होगा कि आज बड़े अच्छे दलाइल दिए, बड़े दबंग स्टाइल में आज उन्होंने जो है वो अंदर जो भी था आर्ग्यू वो वहाँ पे हुए, जिसका नतीजा ये हुआ कि मुल्ज़मान की तरफ से जो वो थी एप्लीकेशन, उसको मुस्तरद किया गया। अच्छा, सबसे पहले मैं अपने जो मेरे बुकला हज़रात हैं मुअज़्ज़ज़, मैं सबसे पहले ये बात इनसे पूछना चाहूँगी कि जो ये वकील हैं, ये बुकला ने कब से कस्में खानी शुरू कर दी और कब से कस्में खा के और अपने मुद्दइयों को, जो होते हैं उनके जो गुनहगार होते हैं, उनको बचाने की कोशिश की? क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में आज तक कभी ऐसा नहीं देखा कि कोई वकील अदालत के अंदर, जज साहब के अंदर खड़े हो के तो कस्में खा रहे और कस्मों के ऊपर फ़ैसले हों। तो मुझे ये सबसे पहले तो ज़रा कुरैशी साहब आप इस पर थोड़ी रोशनी डालिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, ये लीगल एथिक्स है हमारे कि कभी भी कोई वकील पर्सनल होकर किसी मामले में नहीं उलझता जब तक उसका कोई ज़ाती केस ना हो। तो ये जो तरीका है या जो ये स्टाइल है, ये हमारे लीगल प्रोफेशन के ख़िलाफ़ है कि आपने सिर्फ रोस्टम के ऊपर कोर्ट ऑफ लॉ में अपने मौक्कल का, अपने क्लाइंट का केस रिप्रेजेंट करना होता है अपने दलाइल से और कानूनी नज़ायर से, और जो फैक्ट्स और हक़ाइक़ को उसको कोर्ट के आगे रखना है। और जो पुलिस का काम होता है, उसने कलेक्शन ऑफ एविडेंस करनी है और प्रोडक्शन ऑफ एविडेंस करनी है बिफोर द कंसर्न कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ लॉ। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है पुलिस की और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रोफेशनल लॉयर्स की। अगर आप उसमें पर्सनल होकर इस तरह की आप इखलाकी तौर से भी गिर जाते हैं कि जी कस्में खा रहे हैं, जी मुल्ज़म मेरा बेगुनाह है, मैं कसम, ये बात आपने करनी है तो भाई कोर्ट ऑफ लॉ के रोस्टम पे खड़े होकर कोर्ट को दलाइल से कायम कीजिए। अगर आपने माफ़ी तलाफ़ी करनी है, पाँव पकड़ने हैं अगर जज साहब के या किसी के, तो आप वो पर्दे में जाके पकड़ लीजिए। मीडिया पे आके एक वकील के यूनिफॉर्म को ना बदनाम कीजिए। विद ड्यू काइंड रिगार्ड, हमें शर्म आती है बात करते हुए ऐसे। मैं अपने साथियों से भी कहता रहता हूँ कि जो मैंने बात कीजिए, लीगल प्रोफेशन की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम आखिरी उम्मीद है इस वक्त अपनी सोसाइटी की जो इंसाफ के लिए जदोजहद कर रहे हैं। अगर हमारे से खामियां होंगी, हमारे से कमियां होंगी और हम ऐसा मजाक बनेंगे मीडिया में आकर, तो वो किसके ऊपर बात होगी? वो इंसाफ के निज़ाम के ऊपर बात होगी। मैं सिर्फ आपके इस प्रोग्राम के वसात से इतना ही कहना चाहूँगा कि वकील को वकील होना चाहिए, अपने क्लाइंट का केस सिर्फ कोर्ट ऑफ लॉ में लड़े। अगर आप इस तरह ज़ाती कस्में खाते हैं, अखलाकियत से आप गिरा हुआ ये अमल करते हैं और ये एक अच्छा तासुर नहीं जाता माशरे में। ये भी बताएं ज़रा, कस्में खाने की नौबत क्यों आई है? मतलब क्या ये केस को हारता हुआ देख रहे हैं कि हम हार रहे हैं, अपनी शिकस्त देख रहे हैं? ये वजह क्या है कस्में खाने की? बहन बुशरा, मैं यही कहूँगा कि इसमें जीत हार नहीं होती, इसमें इंसाफ का बोलबाला होता है। इसमें कोई वकील नहीं हारता। ये क्लियर मैसेज है लीगल प्रोफेशन एंड बार काउंसिल एथिक्स एक्ट 1973 के तहत लॉयर्स का काम सिर्फ अपने केस को, क्यों जी रामे साहब, कोर्ट ऑफ लॉ में प्लीड करना है।
آگے سزا جزا کورٹ نے کرنی ہے، کوئی وکیل نہیں جیت ہار ہوتی. تو یہ چیز انہیں مد نظر رکھنی چاہیے. اگر وہ اس طرح کی اب باتیں کرنی شروع کر دی ہیں اور یہ میڈیا پہ آنا شروع ہو گئے تو میں اس میں اس چیز کی اظہار ندامت ہی کر سکتا ہوں کہ ایسے وکیل کو نہیں کرنا چاہیے تھا. ایک سینئر وکیل ہے وہ میڈیا پہ آ کے قسمیں کھا رہی ہے، درست اقدام نہیں ہے. جج صاحب کے سامنے قسمیں کھائی ہیں. جج صاحب کو قسمیں کھا کے یہ یقین دلانے کی کوشش کریں کہ جی میرے جو ملزمان ہیں وہ بے گناہ ہیں، میں قسم کھاتا ہوں. مطلب ہم لوگ بڑے حیران ہوئے کہ یہ جج صاحب کیسے یہ ساری چیزیں کر کے. اس کے اوپر ذرا رامے صاحب بھی روشنی ڈالیں گے. اور میں ایک چیز یہاں پہ اور بتاتی چلوں کہ ناظرین کراچی سے کچھ ٹیم جو ہے وہ روانہ ہوگی ہے، کیونکہ میرا خیال ہے کہ شوکت شہانی صاحب جو ہیں ان کو بھی شاید تھوڑی جو ہے خون جوش مار گیا ہے کہ انہوں نے کہا شاید چلو جو ان کے کاغذات پانی میں بہہ گئے تھے، جو ایویڈنس تھے بہت اہم وہ ان کے پانی میں بہہ گئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ چلو میں بھی اب ذرا میدان میں کود جاؤں. تو ناظرین کراچی سے ٹیم جو ہے وہ روانہ ہو چکی ہے یا ہو جائے گی آج کل میں انشاءاللہ تعالی. اور وہ ظہیر کی جو والدہ ہے نور بی بی، اس کو گرفتار کرنے کے لیے دیکھیں مائیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، میری ہو، آپ کی ہو، ظہیر کی ہو، لیکن اگر اپنی اولاد کے جرم میں کوئی والد یا والدہ اگر ان کا ساتھ دیتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی برابر کے اس جرم کے شریک ہیں اور اسی طرح ان کو بھی سزا ملنی چاہیے. یہ وہی والدہ ہیں جو مغویہ بچی کو اور اپنے بیٹے کو پورے پاکستان کی سیر کروا رہی تھی، پورے پاکستان سے جو ہے ان کو گھمایا جا رہا تھا اور 3 صوبوں کی پولیس ان کو ڈھونڈ رہی تھی، لیکن یہ کسی کے ہاتھ نہیں آ رہے تھے. تو اب یہاں پہ فیصلہ آپ نے بھی کرنا ہے کہ آیا یہ جو ان کی گرفتاری ہونے جا رہی ہے یہ ان کو خود گرفتاری دے دینی چاہیے یا آیا ان کو پولیس پکڑ کے لے کے آئے یا جس طرح سے بھی ظہیر وغیرہ. اور میں امید کرتی ہوں کہ جس طرح سے پہلے ان کو ظہیر وغیرہ کو پروٹوکول ملا ہے اس طرح سے نہ ہو. کیوں کہ ان کے جو کچھ 2-3 انہوں نے عجوبے چھوڑے ہوئے ہیں یہاں پہ، وہ یہ بات کرتے ہیں آ کے جی ظہیر کو بڑے پروٹوکول سے رکھا ہے. تو یہ ہمارے اداروں کے اوپر یہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں کہ ایک ملزم کو پروٹوکول دیا جاتا ہے عدالت کے اندر بھی اور اس کے بعد جیل کے اندر بھی. تو یہ کچھ لابی ہے جو پیڈ یوٹیوبرز ہیں، جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ پیڈ یوٹیوبرز ہیں جو ہمارے اداروں کو بدنام کریں، ہماری معزز عدلیہ کو بدنام کریں. ہمیں شروع دن سے ہمیں اپنے معزز جج صاحبان پہ پورا اعتماد تھا، ہمیں اپنی عدلیہ پہ پورا اعتماد ہے کہ وہ اچھے فیصلے کرتے آئے ہیں اور آئندہ بھی اچھے فیصلے کریں گے، جس کا نتیجہ آپ نے آج دیکھا کہ جو ان کی ایک اپلیکیشن ہے وہ مسترد ہوئی ہے. جی رامے صاحب آپ بتائیے. میں بشرا یہی کہوں گا کہ اگر کوئی شخص چاہے کوئی وکیل ہے چاہے کوئی سول پرسن ہے، اگر وہ عدالت میں جا کے قسم اٹھاتا ہے تو میں تو اس کو سمپلی پہلی بات یہ ہے کہ یہ لیگلی اور مورلی جڑا بڑی ایک غلط چیز ہے جو لیگل ایتھکس کے اگینسٹ ہے. اور سیکنڈلی اگر ملزم کے کہنے پہ کوئی شخص چاہے وہ کوئی پرائیویٹ پرسن ہو قسم اٹھاتا ہے تو میں تو اس کو یہی کہوں گا کہ وہ ملزم کے اشاروں پہ ناچنے والی ایک طوائف ہے کہ جو پیسے کے بل پہ جیسا وہ کہتی ہے وہ ویسا کرتی ہے اور اس کا مزاج ایک ایسا ہی ہے کہ مجھے نوٹ دکھاؤ اور میں تمہیں ناچ کے دکھاؤں. ٹھیک ہے، وکلا کا یا کسی پرائیویٹ، مجھے نہیں اس چیز کا آئیڈیا کہ یہ کسی وکیل نے وہاں پہ کیا ہے یا کسی پرائیویٹ شخص نے وہاں پہ کیا ہے. جس نے بھی یہ کیا ہے یہ اس نے ایک طوائف کا رول پلے کیا ہے. ایک ملزم کے کہنے پر ایک عدالت میں جا کے قسمیں اٹھانا، یہ کوئی پنچایت تھوڑی ہے کہ کسی گاؤں میں پنچایت ہو رہی ہے اور آپ وہاں پہ قسم اٹھا رہے ہیں. یہ ایک پروونس کی سب سے بڑی عدالت ہے، سندھ ہائی کورٹ ہے، جہاں پہ لیگل کوشچن آف لا پہ بات ہے، نہ کہ قسمیں اٹھائی جائیں. تو یہ چاہے کوئی اس میں کوئی ہماری کمیونٹی سے ریلیٹڈ ہے یا کوئی پرائیویٹ پرسن ہے جس نے بھی یہ حرکت کی ہے، اس کو ایک بلیک بورڈ کی سیکرٹری کا اور ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ وکلا جو ہوتے ہیں وہ جیسے عمران بھائی نے کہا لیگل کاز کے لیے اور آخری امید ہے جسٹس سسٹم کے لیے، تو وہ اگر اس کو پنچایت بنا دیں گے سندھ ہائی کورٹ کو، جیسے ایک تھڑے کی پنچایت ہوتی ہے اور وہاں پہ جو ہے وہ جیسے کسی کی گائے چوری ہو جائے تو وہ کہتے ہیں جی لیاؤ نیام دو جاتی. تو یہ کوئی گائے چوری کا تو معاملہ نہیں کسی پنچایت میں چل رہا ہے، ایک نہ کسی بھیڑ بکری کا معاملہ چل رہا ہے. ایک مائنر چائلڈ ہے، 14 سال کی بچی ہے جس کا ہیومن ٹریفکنگ کا ایشو ہے، ابڈکشن اور ریپ کے ایلیگیشن لگ چکے ہیں اور اس کا رزلٹ کیا ہوا؟ آپ نے اپنی کریڈیبلٹی کو بھی داؤ پہ لگایا اور چلان کی جو درخواست تھی وہ بھی آپ کی مسترد کر دی. اور دوسرا اس میں کیا انہوں نے کیا کہ انہوں نے اس سے پہلے ایک کویشمنٹ آف FIR کی ایک رٹ فائل کی
اس سے بھی عدالت کو وہ بھی حقائق چھپائے، جس سے عدالت نے خود ڈانٹ ڈپٹ ان کی اور اظہار برہمی کیا. اس کا رزلٹ کیا ملا کہ جب آپ دیکھیں انہوں نے، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ لوگ انکمپیٹنٹ ہیں، یہ بہت کمپیٹنٹ ہیں. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے اپنا ملزم کا کیس لڑا ہے، اس میں جو ایک ڈیفینس کونسل کا رول ہوتا ہے وہ پلے کیا ہے. لیکن عدالتوں کے ساتھ چیٹنگ کرنا، ہائیڈ اینڈ سیک کھیلنا، یہ نہ بتانا کہ جناب ہم نے کوئی پہلے کویشمنٹ کی ریٹ فائل کی ہے یا نہیں، اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟